बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और पाकिस्तान में जो अनासर जमहूरी हैं और जो समझते थे कि नवाज शरीफ हों या PDM की तहरीक हो, ये किसी एंटी इस्टेब्लिशमेंट तहरीक है और इसके जो नताइज हैं वो बड़े दूर रस निकलेंगे और इस्टेब्लिशमेंट का सियासत में रोल हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, वो जो आइन में उनका किरदार है वहाँ तक महदूद हो जाएंगे, सिर्फ सरहदों की हिफाजत करेंगे। मौलाना फजल रहमान के बयान के बाद उनको काफ़ी शदीद मायूसी का सामना करना पड़ा है। वैसे मैंने पहले भी कोई यही उम्मीद नहीं थी, क्योंकि मैं इन सबको जानता हूँ और मैंने बहुत सारी तहरीकें देखी हैं, देखी आप लोगों ने भी होंगी। लेकिन इंसान चूँकि उम्मीद पर ज़िंदा रहता है तो फिर जो दिल की ख्वाहिश होती है उसके मुताबिक अगर वो बात करे तो फिर उसको थोड़ी सी उम्मीद बन जाती है। बहरहाल मौलाना फजल रहमान ने जो यू टर्न लिया है, ये यू टर्न की बीमारी हमारी सियासत में कोई नई नहीं है। खान साहब तो खैर यू टर्न के नाम से मशहूर हो गए, लेकिन इससे पहले भी देखे तो बहुत सारे जो बहुत कदावर सियासी रहनुमा गुजरे हैं उन्होंने काफ़ी यू टर्न लिए हैं। मैं उसकी तफसील में इस वक्त नहीं जाना चाहता। मेरे पास जो खबर है वो ये है कि मौलाना फजल रहमान का ये यू टर्न एक्चुअली मौलाना फजल रहमान का यू टर्न नहीं है, बल्कि इसके 2-3 वजूहात हैं। पहली बात तो ये है कि मौलाना फजल रहमान ने जो बात की कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो उसके साथ हमारी कोई इख्तलाफ नहीं, कोई लड़ाई नहीं है, बस गिला है। और वो गिला ये है कि 2018 का इलेक्शन जो है उसके नताइज सही नहीं दिए गए, ये उन्होंने एक शिकवा किया और शिकवा ज़ाहिर अपनों से किया जाता है। तो ये जो बात एक्चुअली उन्होंने की है ये नवाज शरीफ के जो दिल की बात है ना, या नवाज शरीफ जो अब चाह रहे हैं, ये उन्होंने उसके लिए एक बुनियाद फराहम की है नवाज शरीफ को। और मौलाना फजल रहमान का अगर आप पिछले 5-6-7 साल का किरदार देखें तो वो नवाज शरीफ के फ्रंट मैन के तौर पे काम करते रहे हैं। अगर मैं ये अल्फाज अगर किसी को बुरे लगे तो माजरत चाहता हूँ, लेकिन उनका किरदार ऐसा ही रहा है। जब इलेक्शन 2018 के करीब था, 17 में था, 16 में था, जो कुछ भी चल रहा था, तो मौलाना फजल रहमान वाहिद आदमी थे जो बिल्कुल मोढे ना मोढा जोड़ के नवाज शरीफ के साथ खड़े रहे। और उसके बाद भी उन्होंने नवाज शरीफ को बाहर निकलवाने में बहुत अहम रोल प्ले किया। जब उन्होंने धरना दिया, लॉन्ग मार्च किया, कोयटा से शुरू हुए और इस्लामाबाद तक गए, तो उस दौरान ही नवाज शरीफ को रिलीफ मिला और नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से चले गए। तो उसके बाद भी PDM जो बनी और नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान की जो मोहब्बत है ना, वो अटूट किस्म की मोहब्बत बनती जा रही है। और अभी भी मैं ये समझता हूँ कि जो नवाज शरीफ अब मजबूर हो रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करने के लिए, तो उसके लिए एक ग्राउंड बनाई गई है, एक बुनियाद बनाई जा रही है कि जनाब मौलाना फजल रहमान ने कह दिया है तो फिर सारी PDM की जमातें कह रही हैं। पीपल्स पार्टी पहले कहती थी कि सेनेट के इंतखाबात में जाएँ और इन हाउस चेंज लेके आएँ। मौलाना फजल रहमान भी कह रहे हैं तो चूँकि जमहूरी लोग हैं तो फिर हम जमहूरियत के साथ हैं। तो इस तरह की एक जो है ना वो दी जा रही है। दूसरा, मौलाना फजल रहमान ने एक्चुअली इमरान खान को के जिसको कहते हैं ना कानत रखीक, मतलब पंजाबी में कहूँ, उनको ये एहसास दिलाया है कि तू कल्ला नहीं है। इमरान खान चूँकि कहते थे ना कि मैं ही वाहिद ऑप्शन हूँ, और वो वाहिद ऑप्शन अब उन्होंने उनकी एक्चुअली ख़त्म कर दी है और इस्टेब्लिशमेंट को अपनी खिदमात एक तरह से पेश कर दी हैं कि जनाब असी भी हैं, कोई साढ़े भी नज़र करम करो, हम भी पड़े हैं राहों में। तो मौलाना फजल रहमान साहब की इस बात से खान साहब काफ़ी अपसेट से हैं और वो उनके जो वज़रा हैं उन्होंने उस एकदम परेशान होकर तो सुबह से ट्वीट करने शुरू किए हुए हैं कि जनाब वो इस्तीफे आने से कितने गए। असद उमर भी लगे हुए हैं, फवाद चौधरी साहब हमारे दोस्त हैं वो भी लगे हुए हैं, और शहबाज गिल तो आपको पता है फिर वो ऐसा नकल मारदा है उठा करके, मतलब सामने रख के पूरे अल्फाज चोरी करके उन्हें असद उमर दे लाते बड़ी ट्वीट थे। तो वो तो माहिर आदमी है, वो तो खुशामदी आदमी है, उसकी तो खैर वैसे भी कोई इतनी हैसियत नहीं है। लेकिन ये जो हैं अपना दो हज़रात क्योंकि मुंतखब हो के आए हैं, इख्तलाफ नज़रियाती अपनी जगह पे हो सकता है, लेकिन मुंतखब लोग हैं, इनकी इज़्ज़त करना लाजम है। तो उन्होंने भी ये मुसलसल कहना शुरू किया हुआ है कि अब किधर गया ताड़े इस्तीफे, तुझे इस्तीफे देने सन, लॉन्ग मार्च करना सी, वो कितने गए जनाब, हूँ तो सैनेट दे इलैक्शन ही जा रहे हो, ये वो। तो इस तरह की गुफ्तगू उन्होंने शुरू कर दी है और ये उनकी परेशानी, यानी इमरान हुकूमत की परेशानी का मज़हर है उनके ये ट्वीट्स। हालाँकि वो पहले ही कह चुके थे, PDM पिछले मेरे ख्याल दिसंबर में उन्होंने कह दिया था कि
کہ جناب اگر آپ جنوری کے اینڈ یعنی 31 جنوری تک یا 30 جنوری تک استعفے نہیں دیں گے، عمران خان استعفیٰ نہیں دیں گے، تو پھر ہم اگلا لائے عمل کا آپ کو اعلان کریں گے، اور اس کے لیے 4 فروری کی ڈیٹ رکھی ہوئی ہے پی ڈی ایم میں، اس میں وہ فیصلہ کریں گے۔ تو یہ پی ڈی ایم کے اجلاس سے 4-5 روز پہلے مولانا فضل الرحمان کا جو یہ ایک بیان آیا ہے، اس کی وجوہات یہ ہے کہ اب وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنے نہیں جا رہے، بہتر ہو چکے ہیں ان کے تعلقات۔ اور مولانا فضل الرحمان نے ایکچولی یہ ایک طرح سے عوام کے اور عمران خان کو یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ نمی خبر آئی ہے باجوہ ساڈا پائی ہے، تو وہ اب معاملات ان کے بہتر ہو گئے ہیں، اور کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان ہو سکتا ہے سینٹ کا انتخاب لڑیں اور سینیٹر بن کے چیئرمین سینٹ کے امیدوار بھی وہ بن سکتے ہیں۔ اگر وہ سینٹ کا انتخاب لڑیں گے تو یقینی طور پہ وہ چیئرمین سینٹ بننے کی خواہش لے کے ہی سینیٹر منتخب ہوں گے۔ لہٰذا اگر دیکھا جائے تو پھر یہ اسمبلیاں ٹوٹنے کا کوئی سین ایسا نظر نہیں آتا، ود ان اسمبلی ہی ساری تبدیلیاں آئیں گی، اور وہ آصف زرداری کا جو فارمولہ ہے پی ڈی ایم 4 نے 4 اسی پر چلنے پر مجبور ہوتی دکھائی دیتی ہے۔ دوسری جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے حکومتی سرکل میں وہ یہ ہوئی ہے کہ وزیر دفاع ہیں پرویز خٹک صاحب۔ پرویز خٹک صاحب بڑے سیانے قسم کے پولیٹیشین ہیں، وہ عمران خان کی طرح کہیں سے آئیں گے چھک کے نہیں لے آ کے رکھے۔ وہ کے پی کے میں موجود جتنی سیاسی جماعتیں، اے این پی ہوئی، جے یو آئی ہوئی، پیپلز پارٹی ہوئی، جماعت اسلامی ہوئی، یعنی کہ جیڑی بھی سیاسی جماعت وہاں پہ رہی ہے تحریک انصاف سے پہلے، وہ سب میں رہے ہیں، اور ان کا پورا خاندان جو ہے سینٹ میں، صوبائی اسمبلیوں میں، قومی اسمبلیوں میں، ہر جگہ پہ وہ موجود ہے۔ کم از کم ان کے گھر کے خاندان کے 8 سے 10 افراد اس وقت بھی اسمبلیوں کے رکن ہیں، سینٹ میں ہیں، قومی اسمبلی میں ہیں، صوبائی اسمبلی میں ہیں، کچھ وزیر ہیں، تو وہ سارا ان کا ایک جال نیٹ ورک پھیلا ہوا ہے۔ انہوں نے ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جناب میں جس کے ساتھ ہوتا ہوں اس کو آسمان پہ پہنچا دیتا ہوں، اور جس کو چھوڑتا ہوں وہ صفر ہو جاتا ہے۔ ساتھ ہی اگلا جملہ انہوں نے بولا کہ جناب میں چاہوں تو خان صاحب کو آج ہی ان کی حکومت ختم ہو جائے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا لیکن میں دل و جان نال عمران خان دے نال ہاں، میں ان کے میرے بحسان بڑے ہیں۔ لیکن جو ایکچول بات انہوں نے کی وہ انہوں نے 2 باتیں کی۔ ایک تو انہوں نے خان صاحب سے کہا کہ خان صاحب تسی میں نے لفٹ نہیں کرا رہی اتنی، مطلب دھیان کرو ہم بھی ہیں، اور دوسرا جو انہوں نے کہا کہ میں جس کے ساتھ ہوتا ہوں اس کو آسمان پہ پہنچا دیتا ہوں، تو یہ پیغام بھی انہوں نے ایکچولی اسٹیبلشمنٹ کو دیا کہ جناب آپ ہماری طرف بھی دیکھیں، ہم اتنے پرانے سیاستدان ہیں، آپ کو صرف مطلب پنجاب میں سے ملتے ہیں، کوئی یہاں سے بھی وزیر اعظم نہیں ہو سکتا۔ مطلب انہوں نے ایک طریقے سے اپنی خدمات پیش کی ہیں، اگرچہ وہ بعد میں انہوں نے پھر ایک یو ٹرن لیا، چونکہ خان صاحب کے ساتھ رہتے ہیں تو یو ٹرن تو پھر ان کا ترہ امتیاز ہے نا تحریک انصاف کا، تو انہوں نے ایک یو ٹرن لیا، اور یو ٹرن انہوں نے لے کے کہا کہ دیکھیں اپنی، میں نے تو اسی تقریر میں کہا تھا کہ خان صاحب کے مجھ پہ بڑے احسانات ہیں، میں دل و جان سے ان کے ساتھ ہوں، اور میری بات کا غلط مطلب نکالا گیا ہے، وہ مطلب جو بھی آپ نکالنے کی بات کریں پرویز خٹک صاحب، لیکن لوگوں نے سنا ہے، اگرچہ ہمیں پشتو نہیں آتی لیکن جو پشتو جو جانتے ہیں رپورٹرز، انہوں نے اس کا ترجمہ کر کے تمام ٹی وی چینلز کو دیا، اور تمام ٹی وی چینلز نے چلایا، اور آپ کی فوٹیج بھی موجود ہے۔ اس لیے اب آپ اپنی بات پہ ذرا قائم بھی رہا کریں نا، مطلب یہ نہ کیا کریں کہ آپ بات کر کے تو فوری یو ٹرن لے لیں۔ وہ ایک بہت مشہور شعر ہے کہ بات کرو جھوٹ بولو تو قائم رہو ظفر، آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے، اس طرح کا کوئی شعر ہے۔ اگر میں غلط کر رہا ہوں تو معذرت چاہتا ہوں، شاعری غلط ہونی نہیں چاہیے، پر اس وقت میرے ذہن میں جو آیا میں نے کہہ دیا۔ یہ ملک کی اوورآل جو سیاسی صورتحال ہے اس میں بڑی تبدیلیاں وقوع پذیر ہو رہی ہیں، اور یہ فیبرری کا جو مہینہ ہے اور مارچ کا مہینہ، یہ بڑی تبدیلیوں کا مہینے ثابت ہوں گے، یہ میری پریڈکشن ہے، کیونکہ جس تیزی کے ساتھ خان صاحب اور ان کی ٹیم غلطیاں در غلطیاں کرتی چلی جا رہی ہے، اور جس تیزی کے ساتھ پی ڈی ایم اپنے پینترے بدل رہی ہے، سیاسی چالیں بدل رہی ہے، نئی سے نئی بات ہو رہی ہے، اس سے لگتا یہ ہے کہ کہیں کوئی ایسی کھچڑی
جو ہے وہ پک چکی ہے، جس کے حصہ لینے کے لیے اب تمام لوگ جو ہیں اپنی اپنی پلیٹ لے کے تو آگے پیچھے پھر رہے ہیں۔ بہرحال جو لوگ، میں نے شروع میں کہا کہ جمہوریت کے لیے بڑے بیتاب رہتے ہیں اور ان کے دل میں یہ تڑپ رہتی ہے کہ مکمل جمہوریت ہو، اس طرح انگلینڈ امریکہ میں ہوتی ہے، تو وہ پاکستان میں یہ جمہوری خواب دیکھتے ہیں۔ اچھا خواب ہے، دیکھنا بھی چاہیے، لیکن زمینی حقائق کو مد نظر رکھ کے بات کرنی چاہیے۔ پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتیں، نون لیگ اور فضل الرحمان خاص طور پر، یہ دو جماعتیں جو ہیں یہ ان کا ماضی اس بات کا گواہ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اپنے مفاد کا سودا کیا۔ پیپلز پارٹی نے ٹرائی ماری ہوئے گی لیکن ان کو ہمیشہ نقصان ہی ہوا۔ ان کے خاندان، سارا خاندان ان کا مارا گیا، پیپلز پارٹی کا، کارکنوں نے بے تحاشا قربانیاں دی ہیں، لیکن یہ جو جماعتیں صریحاً اپنے مفاد کی گیم کرتی ہیں، اور ظاہر ہے کہ مفاد، اگر آپ اقتدار کی سیاست میں ہو تو اقتدار لینے کے علاوہ کیا مفاد ہو سکتا ہے، اور وہ سیاست جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ امید کرنی چاہیے کہ ہماری سیاسی جماعتیں اس عمل سے سیکھیں، اور کبھی وہ دن ضرور آئے جب صرف آئین کی حکمرانی ہو اور آئین کے تحت جس کا جو رول ہے وہ ادا کر سکے۔ یہ امید کی جانی چاہیے، اور اس کے لیے جو لوگ کوششیں کر رہے ہیں وہ کوششیں بھی جاری رہنی چاہیے، لیکن جو حقائق ہیں وہ اس کے بالکل برخلاف ہیں۔ جو میرے پاس انفارمیشن تھی اور جو میرا تجزیہ تھا وہ میں نے آپ تک پہنچا دیا۔ اگر پسند آئے تو شیئر کریں، لائک کریں، کومنٹ کریں، لیکن ذرا تہذیب کے ساتھ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ۔